وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے ڈی جی خان ڈویژن کے عمائدین کی ملاقات۔ عثمان بزدار کا کہنا تھا پنجاب کے پسماندہ علاقوں کے عوام کے حالات بدلنے کا وعدہ پورا کریں گے۔ تفصیلات جاننے کے لیے رخ کرتے ہیں، عاقب تنویر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی عاقب۔ جی سدرہ، بالکل وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار سے ڈیرہ غازی خان کے تعلق رکھنے والے جو عمائدین ہیں ان کی ملاقات ہوئی ہے، اور پنجاب کے جو پسماندہ علاقے ہیں ان کے عوام کے حالات بدلنے کا ایک تو عثمان بزدار کی جانب سے وعدہ بھی کیا گیا ان سے، دوسرا تعلیم، صحت اور صاف پانی جو ہے وہ شہریوں کو پہنچانے ایک تو بنیادی حق ہے، دوسرا اس کو تمام عوام تک پہنچائے گی بھی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا تھا کہ گزرے برسوں میں جو پنجاب کے پسماندہ علاقے تھے ان کو محرومیاں بھی دور کی جائیں گی، اور جنوبی پنجاب کے جو انتظامی بنیادوں پر صوبہ بنانے کی جو کمیٹی ہے وہ بھی کام کر رہی ہے، اور جلد ہی اناؤنسمنٹ کی جائے گی جنوبی پنجاب جو الگ صوبہ بنایا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ کلین اور گرین پنجاب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کا ایک انقلابی پروگرام بھی ثابت ہوگا۔ وفود کی جانب سے مشاورت بھی کی گئی، سفارشات بھی دی گئی، اور مسائل کے اوپر۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا عاقب تنویر۔